جدید ٹیکنالوجی کی مدد سے طب کی دنیا میں بھی انقلابی اقدامات ممکن ہیں، جس کا عملی مظاہرہ چینی ڈاکٹر نے کیا، جس نے ہزاروں میل دور بیٹھ کر 5G ٹیکنالوجی کے ذریعے دماغ کی کامیاب سرجری کر ڈالی۔ چین کے جنوبی صوبہ ہائنن کے شہر سانیہ میں قائم سرکاری اسپتال میں تعینات چیف فزیشن ڈاکٹر لنگ جی نے بیجنگ میں موجود پارکنسنز کے مرض میں مبتلا شخص کا 5G نیٹ ورک ریموٹ کے ذریعے کامیاب آپریشن کیا۔ 3000 کلومیٹر کے فاصلے سے کیا گیا یہ کامیاب آپریشن 3 گھنٹے تک جاری رہا۔ ڈاکٹر لنگ جی کا کہنا ہے کہ یہ بیجنگ میں موجود مریض کے لیے ہائنن تک کا سفر ممکن نہیں تھا، جس کے پیش نظر انہوں نے ہائنن میں رہتے ہوئے بیجنگ کے اسپتال میں موجود کمپیوٹر سے منسلک آلات کی مدد سے دنیا کا یہ پہلا ریموٹ آپریشن سر انجام دیا۔ ڈاکٹر نے 3000 کلومیٹر دور سے مریض کے دماغ میں محرک رکھنے والا آلہ نصب کیا۔ مزید اچھی ویڈیوز اور اپڈیٹس کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کیجیے اور بیل آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ آپ نئی ویڈیوز سے محفوظ ہو سکیں۔